अस्सलाम वालेकुम किब भाई SRK में पेरेंटिंग और कैरियर काउंसलिंग के हवाले से एक नया कॉन्सेप्ट कि छोटे बच्चों की कैरियर काउंसलिंग कैसे की जाए। क्या छोटे बच्चों की कैरियर काउंसलिंग हो सकती है और उसके नताइज क्या होंगे? अगर हो सकती है तो उसके नताइज क्या होंगे? सबसे पहले तो ये बात की जाए कि छोटे बच्चों की कैरियर काउंसलिंग करना या उनके इंटरेस्ट को डेवलप करना ये एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है। उसकी रीज़न ये है कि बच्चा अभी बहुत छोटा होता है, उसकी अंडरस्टैंडिंग लेवल जो है वो डेवलप हो रहा होता है अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड या लोगों के हवाले से, लोगों के इंटरेस्ट के हवाले से, लोगों के रवैये के हवाले से, दुनिया के हवाले से, मुआशरे के हवाले से अभी उसकी अंडरस्टैंडिंग लेवल जो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हो रहा होता है। मगर इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप उनकी काउंसलिंग ना करें या उनके कैरियर के हवाले से आप तवज्जो ना दें। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि अर्ली एजेस के अंदर ही आप उनकी कैरियर काउंसलिंग के हवाले से थोड़े थोड़े बीज जो है वो बोना शुरू कर दें। अब उसमें होता ये है कि पेरेंट्स इस बात से अनजान होते हैं। पेरेंट्स यही समझते हैं कि छोटे बच्चों की कैरियर काउंसलिंग कैसे की जाए। मैं भी पेरेंट्स के हक में ही हूँ कि छोटे बच्चों की कैरियर काउंसलिंग जो है ये बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है, बहुत बड़ा चैलेंज है। मगर इसका कोई ना कोई तरीकाकार तो ज़रूर होगा कि छोटे बच्चों के अंदर इंटरेस्ट को अर्ली एजेस के अंदर कैसे डेवलप किया जाए। बच्चा जैसे ही 3 साल का हो और स्कूल जाना शुरू करे तो आप उनसे उस बच्चे के साथ बहुत ही सिंपल वर्ड्स के अंदर यूज़ सिंपल लैंग्वेज एंड सिंपल वर्ड्स के अंदर जो है आप बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप करें। आप आसान अल्फाज इस्तेमाल करें, आसान ज़बान इस्तेमाल करें बच्चों के अंदर इस इंटरेस्ट को डेवलप करने के लिए जो ऑक्यूपेशन के लिहाज से हो या कैरियर के लिहाज से हो। फॉर एग्ज़ाम्पल आप बच्चे से यहाँ से स्टार्ट करें। आप जो भी काम करते हैं, वालदा है या वालिद है, तो बच्चे से पूछें कि बेटा आपको बाबा का ये काम कैसा लगता है। आप बिजनेस करते हैं, आप टीचिंग करते हैं, आप बैंक में जॉब करते हैं, कहीं भी करते हैं, तो आप बच्चे के ऊपर या बच्चे से ये पूछें कि वो आपके काम को कैसा समझते हैं। बात जो है अपने मुआशरे के आसपास आप देखें कि जो कामयाब लोग हैं, जो आपके रिश्तेदार हैं, उनके ऑक्यूपेशन, उनके प्रोफेशन के हवाले से आसान आसान अल्फाज में टेक्निकल वर्ड्स आपने इस्तेमाल नहीं करने। उनसे पूछे कि आपको कौन अच्छा लगता है, किसका काम अच्छा लगता है। आहिस्ता आहिस्ता वो आपको इस चीज़ को बताने की पोजीशन में आ जाएंगे कि बाबा उसका काम बेहतर है, मामा वो बहुत अच्छे तरीके से उनका काम बाबा उसको बड़ा बहुत पसंद आता है। वो डेवलप होना शुरू हो जाएगा और आपको भी उसका अंदाज़ा होना शुरू हो जाएगा। दूसरा पॉइंट इसमें ये है कि बच्चों के साथ जो टॉयज़ हैं उनको भी थोड़ा सा ऑक्यूपेशन के लिहाज से, प्रोफेशनली चीज़ों के लिहाज से अटैच करना शुरू कर दे। जैसे आजकल मेडिकल किट मिलती है टॉयज़ की, तो बच्चों के सामने वो स्टेथोस्कोप रखें, उसको देखें कि वो कितना अच्छे तरीके से खेल रहा है, कि आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि उसको बताएं कि बेटा ये डॉक्टर्स इस्तेमाल करते हैं, वो अपनी गुड़िया के साथ खेल रहा होगा। या कुछ भी और इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जिन इंस्ट्रूमेंट्स का जो तल्लुक़ होता है वो किसी न किसी ऑक्यूपेशन से या प्रोफेशन के साथ होता है। जैसे टीचर हजरात होते हैं, वो अपने पेपर चेकिंग कर रहे होते हैं, राइटर्स होते हैं, ऐनक लगा के आप उस बच्चों को डिफरेंट ऑक्यूपेशन से, बेटा मेरे सामने आप एक टीचर की एक्टिंग करके दिखाएं। तो इन तरीकों से भी आप बच्चों के इंटरेस्ट लेवल को डेवलप भी कर सकते हैं, आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट जो है ना, स्टोरीज की हेल्प लेके, यूज स्टोरीज। जैसे हमारे बुजुर्गों ने हमें बताया कि हमेशा ही लकड़हारा हुआ करता था, फलां हुआ करता था, तो आप बच्चे के सामने वो लकड़हारे की जगह डॉक्टर पुट करके देखें, लकड़हारे की जगह आप इंजीनियर पुट करके देखें, आप टीचर पुट करके देखें, असिस्टेंट कमिश्नर पुट करके देखें। किसी भी प्रोफेशन को आपने डिफरेंट, अभी नहीं पता बच्चे को क्या पता कि ये प्रोफेशंस क्या होते हैं, मगर आपकी ये थोड़ी बहुत एफर्ट जो है जो बच्चे के साथ आप कर रहे हैं कि बेटा एक दफ़ा का जिक्र है कि एक डॉक्टर था, वो बहुत नेक दिल था, वो बड़ी लोगों की खिदमत किया करता था। कोई भी सिचुएशन क्रिएट कर दें, बहुत सारी स्टोरीज होती हैं, आपको मार्केट से भी मिल जाएंगी। आप उनसे देखें प्रोफेशनल रिलेटेड स्टोरीज के बच्चों के अंदर इंटरेस्ट को डेवलप किया जाए, तो आप देखेंगे कि बच्चा कहीं ना कहीं जाके आपको बता देगा कि उसके अंदर जो है कौन सी शख्सियत जो है ना वो छुपी हुई है। या फिर आप बच्चे के अंदर जो राइट नाउ मार्केट के अंदर या मुआशरे के अंदर या आपके मुल्क के अंदर जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट, जिस चीज़ की डिमांड ज़्यादा है, उस इंटरेस्ट को आप बच्चे के अंदर डेवलप कर सकेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि इनकरेज एक्सप्लोरेशन एंड इनकरेज क्वेश्चनिंग। इस हवाले से आप बच्चे को डिफरेंट लोगों से मिलवाएं, आपके फैमिली के अंदर, आपके रिलेटिव्स के अंदर या आपके फ्रेंड सर्कल के अंदर जो लोग डिफरेंट पोस्ट के ऊपर बैठे हैं, अपने बच्चों से उनके साथ मिलवाएं।
اور ان کے ساتھ ایک ہیلدی کوسچن آنسر سیشن کو آپ پروموٹ کریں. آپ سٹارٹ میں آپ شروع کریں. تو آپ بیٹے سے پوچھیں یا بیٹی سے پوچھیں کہ بیٹا آپ کا انکل سے یا سر سے یا کسی سے آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ پوچھیں. یہ انکل آپ کو اچھے طریقے سے گائیڈ کر سکتے ہیں. تو آپ جب دیکھیں گے کہ 2 4 5 6 لوگوں سے ہی آپ نے ملوانا ہوگا پوری زندگی کے اندر, کوئی یہ نہیں کہ روز آپ بچوں کو لے کے جا رہے ہیں, تو یہ بڑا آسان سا طریقہ کار ہے. تو اس بچے کے اندر ایک ایکسپلوریشن آئے گی, اس کے پاس آپشنز آئیں گے کہ وچ ون از بیٹر, یہ لوگ کس طریقے سے کام کرے. بہت اچھے طریقے سے وہ اپنی ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر لے گا, اور آپ کو بھی وہ تھوڑا سا ریئلائز کروانے لگ جائے گا کہ مجھے کس چیز میں میرا انٹرسٹ لگ رہا ہے, یا مجھے وہ لوگ انکل پسند آئے ہیں, ان کا یہ کام پسند آیا ہے, کوئی بزنس کے حوالے سے. یا آپ ان کو ڈفرینٹ آپشن ان کے سامنے رکھیں. آپ ان کو گارڈننگ کے حوالے سے, فارمنگ کے حوالے سے, کچھ بھی ساری جگہوں کے حوالے سے آپ ان کو بتائیں. آپ ریجڈ نہ ہو کہ بھی ایک بھی ڈاکٹر بننا ہے تو ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے تو انجینئر بننا ہے. یہ والدین کا فیصلہ ہے. اب بچہ اس میں چاہتا ہے یا نہیں چاہتا, تو یہ تھوڑا بہت جو ہے وہ بچے کے سامنے رکھیں, ڈفرینٹ لوگوں سے ملوائیں, کامیاب لوگوں سے. قرآن بھی آپ دیکھیں, سورہ فاتحہ کو دیکھیں تو اس میں بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے اپنا انعام کیا. اب آپ پروفیشنلی دیکھ لیں کہ جی معاشرے کے اندر جن لوگوں پہ پروفیشنلی اللہ تعالیٰ نے کوئی انعام کیا ہو یا وہ کامیاب لوگ ہیں, تو ان سے آپ ملوائیں. جہاں پہ بھی چانسز کریٹ کریں, آپ اس کے اندر کوئی نہ کوئی راستہ نکالیں, ٹائم نکالیں, بچے سے ملوائیں گے تو بچے کے اندر وہ ایکسپلوریشن ہوگی, بچے کے اندر وہ انٹرسٹ ڈیولپ ہوگا. اور یہ کام اگر آپ نے کر لیا تو آپ کے بہت سارے مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. اس کے بعد پوائنٹ نمبر 5 کہ فوکس آن انٹرسٹ. اگر آپ یہ پہلے 3 سے 4 کام کر رہے ہیں تو ان کام کرنے کے بعد آپ بچے کے انٹرسٹ لیول کو آئیڈینٹیفائی کر لیں گے. اب آپ کا کام یہ ہے کہ اس انٹرسٹ کے اوپر آپ فوکس کریں. آپ اس انٹرسٹ کو لے کے آپ بچے کے ساتھ کتنا کمیونیکیٹ کرتے ہیں, بچے کو کتنا ریئلائز کرتے ہیں, بچے کو کتنا موٹیویٹ کرتے ہیں, بچے کو کتنا سپورٹ کرتے ہیں. بیسیکلی وہی انٹرسٹ جو ہے بچے کی اس اچیومنٹ کے لیے, جس پروفیشن کو, جس ڈیزگنیشن کو, جس آکوپیشن کو آپ نے اس کی ایکسپلوریشن کے ساتھ ان ڈفرینٹ پوائنٹ کے ساتھ آپ نے انہانس کیا ہے, تو وہاں پہ جا کے آپ اس کے انٹرسٹ کو ڈیولپ کرنے کے بعد آپ اس کے اوپر, آپ کا اگلا کام ہے کہ اس کو فوکس کرنا, چھوڑنا نہیں. آپ جب فوکس کریں گے تو آپ اس کے نتائج جو ہے بہت آسانی سے اور بہت جلدی اپنی لائف میں پانا شروع کر دیں گے. اگر ہم نتائج کی بات کریں تو ان سارے کاموں کے بعد 2 3 4 سال کی ایفرٹ کے بعد آپ اس نتیجے پہ پہنچ جائیں گے کہ اپنے بچے کا کوئی ڈیزگنیٹڈ نام آپ رکھ سکیں. آپ اس کے سمپل نام سے آپ اسے مت پکاریں. سپوز اگر وہ آپ کا بچے کے اندر آپ کو پتہ چل گیا کہ وہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے تو آپ اس کے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگا دیں, ڈاکٹر محمد علی. اگر وہ انجینئر بننا چاہتا ہے تو انجینئر لگا دے. اگر وہ CSP آفیسر بننا چاہتا ہے, وہ PPSC کرنا چاہتا ہے, یا وہ بزنس کرنا چاہتا ہے, وہ کیپٹن بننا چاہتا ہے, وہ میجر بننا چاہتا ہے, یا جس فیلڈ میں بھی جانا چاہتا ہے, اب آپ اس کے نام کے ساتھ وہ ڈیزگنیٹڈ نام لگا دیں جو آپ نے پچھلے 3 سے 4 سال کی محنت میں اس نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں, جو اپنے پوائنٹس آپ نے جن کو فالو کیا تھا. اب وہ نتائج پہ پہنچنے کے بعد اب آگے کے جو معاملات ہیں, اکثر والدین کی شکایت ہوتی ہے, اکثر آپ والدین سے ملے تو وہ کہتے ہیں کہ جی بچے توجہ نہیں کرتے, بچے سیریس نہیں ہیں, بچے اسٹڈی کو ٹائم نہیں دیتے. اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ نے بچے کو اس کی منزل سے متعارف ہی نہیں کروایا. آپ کی یہ شکایات چلتی رہیں گی اور آپ الجھتے رہیں گے. بچہ جو ہے نا ابھی تک اس کا ڈیزگنیشن ڈیسائیڈ نہیں ہے, اس کی منزل ڈیسائیڈ نہیں ہے. تو ان سارے کام کرنے سے جو سب سے امپورٹنٹ جو آپ کے لیے جو ان مسائل کا جو ہے آپ کا حل نکل آئے گا. اگر آپ یہ سارے کے سارے کام کرتے ہیں تو آپ کے بچے کے اندر انٹرسٹ ڈیولپ ہو جائے گا. جیسے ہی آپ کے بچے کے اندر انٹرسٹ ڈیولپ ہوگا تو آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کی یہ شکایت ختم ہو جائے گی. بچہ آٹومیٹکلی اپنی سٹڈی کے اوپر توجہ دینا شروع کر دے گا. اب وہ توجہ دینا جیسے ہی شروع کرے گا تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے رویے کے اندر بھی فلیکسیبلٹی آئے گی, آپ بھی اس کو موٹیویٹ کریں گے. جیسے آپ اس کو موٹیویٹ کریں گے, اس کے ساتھ ساتھ بچے کے اندر سیریسنس, سنجیدگی بھی آتی جائے گی ٹورڈز دیئر پروفیشن. ان کو پتہ چل جائے گا کہ بھائی جب تک میں اس نتیجے پہ نہیں پہنچ سکتا, کیونکہ پیچھے وہ ڈاکٹر کی لائف دیکھ کے بیٹھا ہے, وہ اسسٹنٹ کمشنر کی لائف دیکھ کے بیٹھا ہے, وہ ایک SSP کی لائف یا جج کی لائف یا ایڈوکیٹ کی لائف دیکھ کے بیٹھا ہے, ایکسپلور کر کے بیٹھا ہے. اس کو اپنی منزل جو ہے وہ بہت بہتر اور صاف دکھائی دے رہی ہوگی. اس کو پتہ ہے کہ میں نے 5 7 7 8 سال 10 سال اور مزید محنت کرنی ہے, تو وہ اپنی سنجیدگی دکھائے گا. اور اس سنجیدگی کے دکھانے کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے
کہ والدین کے مائنڈ میں یہ بات آ جاتی ہے اور وہ ہر طرف سے انفارمیشن کلیکٹ کر کے اکارڈنگ ٹو دیئر نیڈ آف دا چائلڈ کہ بچے نے کیا بننا ہے اس کے ریلیٹڈ پیرنٹس بھی تھوڑے سے کانشیس ہو جائیں گے اور وہ انفارمیشن کلیکٹ کرنا شروع کر دیں گے اور وہ جو انفارمیشن ہے وہ بچے تک پہنچانا شروع کر دیں گے. اصل میں وہی انفارمیشن جو ہے بچے کو اس کی منزل تک لے کے جائے گی اور والدین جو ہے ان کی جو ہے وہ ہیلپ کر رہے ہوں گے اور یہ بہت آسان کام ہے. والدین کے سارے مسائل حل, بچہ اپنی اسٹڈی کے اوپر بھی کانشیس ہو رہا ہوتا ہے, بچہ توجہ بھی کر رہا ہوتا ہے اور بہت اچھے طریقے سے اپنے کیریئر پلاننگ کے اندر پیرنٹس کی انوالومنٹ کو موٹیویٹ بھی کر رہا ہوتا ہے, ان کو ایکسیپٹ بھی کر رہا ہوتا ہے. یہ بہت آسان کام ہے. والدین کے لیے میں گزارش کروں گا اس کو ضرور اپنائیں اور اس کے بہت اچھے نتائج ہیں. پلیز تھنک اباؤٹ اٹ. بہت شکریہ.